ماں باپ کو ذمہ دار ٹھہرایا کہا کہ ماں باپ کو اپنے بچوں پہ کنٹرول کرنا چاہیے اپنے بچوں کو گھر میں رکھنا چاہیے ان کو گھر سے باہر آنے کی اجازت نہیں دینی چاہیے میں بھی ایک باپ ہوں وزیر اعلی صاحبہ ایک ماں ہے ہم جانتے ہیں بچوں کو کنٹرول کرنا ایک حد کے بعد ماں باپ کر نہیں پاتے لیکن اپنی ذمہ داری حکومت کی ذمہ داری ہم دوسروں پہ ڈالیں یہ بھی کہاں کا احساس ہے مجھے معلوم ہے جیسے ہی اس ڈسکشن کا جواب ٹریجری بینچز سے آ جائے گا تو سیدھا سیدھا بات 2008 اور 2010 پہ آ جائے گی اور یہ کہا جائے گا کیونکہ اس طرح کے بہت سے بیانات پچھلے مہینوں میں ہمیں دیکھنے کو ملے کہ 2008 اور 2010 کا مقابلہ آپ 2016 سے کر نہیں سکتے ہو کیوں نہیں کر سکتے اس پہ بھی ہم آ جائیں گے سپیکر صاحب میں نے کبھی 2010 کے لیے کسی اور کو قصوروار نہیں ٹھہرایا میرا خدا یہ جانتا ہے کہ آج بھی مجھ پہ کیا گزرتی ہے جب میں ان دنوں کے بارے میں یاد کرتا ہوں میرا منہ سوکھ جاتا ہے میرا پیٹ بھاری پڑ جاتا ہے میرا دل بھاری پڑ جاتا ہے جب میں ان دنوں کو یاد کرتا ہوں کہ ہم کن حالات سے گزرے لیکن ان حالات کے لیے میں نے ان بچوں کے ماں باپ کو قصوروار نہیں ٹھہرایا میں نے پاکستان کو دوشی نہیں ٹھہرایا میں نے اپنے افسروں کو اس کے لیے قصوروار ٹھہرانے کی کوشش نہیں کی میں نے کسی کو اس کے لیے بلی کا بکرا نہیں بنایا میں نے اپوزیشن پہ انگلیاں نہیں اٹھائیں میں نے کہا اس وقت وزیر اعلیٰ کی کرسی پہ میں بیٹھا تھا بے شک بندوق میرے کندھے سے نہ لگی ہو لیکن ذمہ داری میری بنتی ہے عمر بے شک میری کم ہوئی ہوگی لیکن جس کرسی پہ میں بیٹھا تھا ایک فادر فگر کے طور پہ میری ذمہ داری بنتی تھی اور میں اپنی ذمہ داری کو پوری طرح نبھانے میں فیل ہوا یہ میں نے اس وقت بھی تسلیم کیا ہاؤس کے اندر تسلیم کیا ہاؤس کے باہر آج پھر تسلیم کرتا ہوں اس لیے آپ لوگ جو 2016 کا جواب 2010 یا 2008 میں دینا چاہتے ہو جواب اس میں نہیں ہے